الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا ند له ولا ضد له ولا مثل له ولا مثال له ولا شبه له ولا شبيه له ولا نظير له ولا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وشفيعنا وطبيب قلوبنا ومأوانا وملجأنا ورسولنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه الحمد والصلاة کے بعد انتہائی قابل عزت و احترام بزرگان حضرات علماء تمام سامعین آج کی اس بزم کے اندر مجھے حاضر ہو کے خوشی ہو رہی ہے محترم جناب علی صاحب نے جو کہ میرے انگلش کے استاد بھی ہیں دعوت دی اور میں نے اس کو باعث سے فخر سمجھا اور آپ کی خدمت میں حاضر ہوا مجھے ذکر کے حوالے سے چند باتیں کرنے کا کہا گیا ہے اس کے لیے میں نے قرآن پاک کی ایک آیہ کریمہ کے کچھ الفاظ کو موضوع گفتگو بنایا ہے اور آیت کے ان الفاظ کے ضمن میں چند احادیث آپ کے سامنے انشاءاللہ پیش کروں گا اور اپنی گفتگو کو اپنے وقت پہ انشاءاللہ سمیٹ لوں گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو کائنات کی ہر چیز کو پیدا کیا ہے اور خاص طور پر انسان اور جن ان دو کے پیدا کرنے کے خاص حکم بیان کیا کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ اب انسان اس دنیا کے اندر آ کر اس کو ایک مقصد کے تحت بھیجا ہے
اور اس مقصد کے تحت ہی اس نے اس دنیا کے اندر رہنا ہے. انسانوں کی ہدایت کے لیے اور ان کی رہنمائی کے لیے انبیاء آتے رہے، رسول آتے رہے، کتابیں اترتی رہیں، صحائف کا نزول ہوتا رہا انسانوں کی رہنمائی کے لیے اور انسانوں کی رہبری کے لیے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جس رسول سے نوازا اور جس کتاب سے نوازا، یہ اس امت کا ایک افتخار ہے. خطیب بغدادی اور ابو نعیم اور امام سیوطی، ابھی مجھ سے پہلے مولانا ذکر کر رہے تھے امام سیوطی کا، انہوں نے ایک حدیث مبارکہ ذکر کی ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا ابا ہریرہ، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اے ابو ہریرہ، تعلم القرآن وعلمه الناس، کہ اے ابو ہریرہ قرآن کو سیکھو اور پھر اسے لوگوں کو سکھاؤ. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. ولا تزالوا، اور اس عمل کو تسلسل کے ساتھ کرتے رہو. سبحان اللہ، یعنی تعلیم اور تعلم، درس اور تدریس، کہ خود سیکھنا اور دوسروں کو سکھانا، خود علم کا حصول اور پھر دوسروں کو علم بتانا، یہ دو چیزیں ہیں. فرمایا کہ وَلَا تَزَالُوا كَذَلِكَ، اور آپ اسی اگر تم اسی طرح کرتے رہو، حَتَّى يَأْتِيكَ الْمَوْتُ، یہاں تک کہ تمہیں موت آ جائے، اسی عمر میں رہ جائے، اور یہ کام کرتے رہو حَتَّى کہ تمہیں موت آ جائے. فَإِنْ أَتَاكَ الْمَوْتُ، اگر تمہیں موت اسی حالت میں آ گئی، وَأَنْتَ كَذَلِكَ، اور تم یہی عمل کر رہے تھے، تم پڑھ رہے تھے، تم پڑھا رہے تھے، تم سیکھ رہے تھے، تم سکھا رہے تھے، اگر اسی عمل میں تمہیں موت آ جائے، زارت الملائکۃ قبرک، پھر تمہاری قبر کی زیارت کے لیے اللہ کے فرشتے آئیں گے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کما یزار البیت العتیق، اور اللہ کے فرشتے اتنی کثرت سے تمہاری قبر کی زیارت کے لیے آئیں گے کہ جس طرح مسلمان کثرت کے ساتھ بیت اللہ کی زیارت کرتے ہیں. حضرت محترم، اس حدیث پاک میں پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا جو ماخذ ہے، جو علم کے حصول کا بنیادی ماخذ، کے جہاں سے علم ملتا ہے، جہاں سے علم کے چشمے پھوٹتے ہیں، جہاں سے معرفت کے دریا نکلتے ہیں، وہ ہمارے پاس اللہ کی کتاب قرآن پاک ہے. اب اس قرآن سے ہم نے علم سیکھنا ہے، اس قرآن سے ہم نے علم کو حاصل کرنا ہے، اور پھر اس کو ہم نے دنیا کو سکھانا ہے. یہ ہر مسلمان کی ڈیوٹی ہے، ہر مسلمان کا فرض ہے. اب چونکہ جس آیہ مقدسہ کے میں نے حصے پڑھے، فرمایا کہ فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ، یہ لوگو تم میرا ذکر کرو، تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کہ لوگو تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا. بنیادی طور پر انسانوں کی ایک فطرت ہے، اور وہ فطرت یہ ہے کہ ہم بغیر کسی انعام کے یا بغیر کسی اجرت کے ملنے کے ہم کوئی کام نہیں کرتے ہیں. بہت کم لوگ ہوں گے کہ جو اتنے مخلص ہوں کہ بغیر کسی اجرت کے، بغیر کسی انعام کے حصول کے وہ کام میں لگ جائیں. ورنہ عام طور پر یہ ہے کہ اگر میں یہ کام کروں گا تو جواب نہیں ملے گا، اگر یہ کام کروں گا تو اتنے پیسے ملیں گے، اگر یہ جاب کروں گا تو مجھے اتنی رقم ملے گی. عام طور پہ ایسے ہوتا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی اسی طریقے سے لوگوں کو بتایا کہ فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ،
لوگوں تم مجھے یاد کرو گے تو تمہیں بھی میں اس کا انعام دوں گا اور وہ انعام یہ ہے کہ میں بھی تمہیں یاد کروں گا اب بندے کا یاد کرنا اللہ کو یہ ایک عمل ہے اور اللہ کا یاد کرنا بندے کو یہ اس کا ریوارڈ یہ اس کا انعام یہ الگ صورت ہے اب ہم اس طرف آج کی اس مجلس میں جائیں گے کہ بندے کا ذکر اللہ کی ذات کا وہ کس طرح ہے بندہ کس طرح ہے اپنے رب کو یاد کرے بندہ کس طرح ہے اپنے رب کا ذکر کرے کہ جس ذکر کے بعد خدا کہے کہ بندے اب میں تمہیں بھی یاد کروں تم نے ذکر کر لیا میں تمہارا ذکر کروں گا عام طور پہ ذکر کی تین صورتیں ہیں ایک ہے ذکر لسانی جو ہم زبان سے بولتے ہیں ایک ہے ذکر جسمانی کہ ہم اپنے پورے جسم سے کوئی عمل کرتے ہیں اور ایک ہے ذکر قلبی کہ جو ہمارے دل سے اس محبوب اور اس رب کی یاد کا ایک ماحول ہمارے دل کے اندر پیدا ہو جاتا ہے اور اس کو ہم ذکر قلبی کہتے ہیں یہ تین طریقے ہیں ذکر کے یا تو انسان ذکر لسانی کرے گا یا انسان ذکر جسمانی کرے گا یا انسان ذکر قلبی کرے گا اور یہ تینوں کی مثالیں احادیث مبارکہ سے آپ کے سامنے پیش کروں گا نمبر ایک ذکر لسانی زبان کے ساتھ حدیث مبارکہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مررت لیلتا اسری بی برجل مغیب فی نور العرش نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ معراج کی رات میں گزرا ایک ایسی جگہ سے یہاں تک کہ میں عرش الہی کے سامنے نور کے دریا میں ایک شخص کو اس نور کے اندر ہوتا سن دیتا قلت من حاضر ملک اور میں نے اس آدمی کی اس کیفیت کو دیکھے کہ وہ آدمی اس قدر اعزاز سے نوازا گیا ہے کہ وہ عرش الہی کے سامنے اس نور کے دریا کے اندر ہوتا سن ہے گویا کہ وہ نور کے اندر رہ رہا ہے اور اس کا یہ اعزاز اور اس کا یہ مقام اور اس کا یہ مرتبہ کس طرح اس کو ملا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتا فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ یہ کون آدمی ہے ملکن کیا یہ کوئی فرشتہ ہے اس خاص مقام پر اور اس خاص منصب پر یہ فائز ہے قیل لا مجھے بتایا کہ نہیں یہ فرشتہ نہیں ہے قلت نبی پھر میں نے پوچھا کہ کیا یہ کوئی نبی ہے کہ جس کو یہ مقام اور مرتبہ ملا ہے قیل لا مجھے پھر کہا گیا کہ نہیں یہ نبی بھی نہیں ہے قلت من حاضر پھر میں نے پوچھا کہ یہ کون آدمی ہے قال جواب ملا حاضر رجل کان فی الدنیا لسانہ رطب من ذکر اللہ کہ یہ ایک ایسا انسان ہے کہ جب یہ دنیا میں رہتا تھا تو اس کی زبان ہر وقت اللہ کے ذکر سے تر رہتی وقلبہ معلق فی المساجد اور اس کا دل ہر وقت مسجد کے ساتھ لگا رہتا تھا یہ وہ انسان ہے کہ دنیا کے اندر جب رہا تو زبان ہر وقت ذکر اللہ میں تر رہی اور دل اس کا ہر وقت مسجد کے ساتھ لگا رہا آج اس ذکر الہی ذکر رسالی کی وجہ سے آج اس مسجد کے ساتھ تعلق کی وجہ سے اس کو یہ احساس ملا ہے کہ اللہ کے نور کے عرش کے سامنے اس نورانی دریا کے اندر یہ ہوتا سن ہے اور یہ مقام اس کو مل گیا ہوا کہ ذکر لسانی زبان کے ساتھ ذکر کرنا زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھنا یہ بہت بڑی عبادت ہے جب انسان اسی کا ذکر کرتا ہے کہ جو اس کے دل میں بستا ہے انسان اسی کا ذکر کرتا ہے کہ جس کو وہ دل سے چاہتا ہے انسان اسی کا ذکر کرتا ہے جو اس کی سوچوں میں بس رہا ہو تو یقینی طور پہ جب انسان اپنے خالق کا اور اپنے مالک کا ذکر اپنی زبان سے بے انتہا مرتبہ کرے گا تو یہ ذکر کرنا دلیل ہوگا کہ اس انسان کے دل کے اندر وہ معبود بس رہا ہے اور یہ انسان کامل ایمان رکھتا ہے اس لیے فرمایا کہ اب یہ بھی
کا زبان کے ساتھ ذکر کرنا یہ بھی انسان کو اس مقام کو اس مرتبے تک پہنچا دیتا ہے. تفسیر معلم التنزیل حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ آپ سب نے سن رکھا ہے. حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی نے نکلا اور پانی کے اندر لے گئے. بعض مفسرین نے لکھا کہ اس مچھلی کو ایک اور بڑی مچھلی نے نکل لیا, یعنی حضرت یونس علیہ السلام چار اندھیروں میں چلے گئے. ایک اندھیرا مچھلی کے پیٹ کا اور دوسرا اندھیرا اس مچھلی کو ایک دوسری مچھلی نے کھا لیا اس کا, اور تیسرا اندھیرا رات کا, اور چوتھا اندھیرا اس دریا اور سمندر کی گہرائی میں چلے گئے. کتنا عرصہ رہی, کتنے وقت رہی, مختلف مفسرین نے مختلف اقوال ذکر کیے. یہاں تک کہ وہ مچھلی حضرت یونس علیہ السلام کو لے کے اس پانی کی تہہ میں چلی گئی, اور جب پانی کی تہہ میں چلی گئی تو وہاں پر حضرت یونس علیہ السلام کو کچھ آوازیں سنائی گئی, وہاں پہ کچھ ان کو آواز سنائی گئی, اور انہوں نے التجا کی کہ میرے مولا یہ کیا آواز ہے, یہ کیا آواز ہے, یہاں تو کوئی نہیں ہے, سمندر کی گہرائی جہاں پر کوئی انسان موجود نہیں ہے, جہاں پر کوئی آبادی موجود نہیں ہے, یہ آوازیں, یہ اس طرح کی آوازیں یہ کہاں سے آ رہی ہیں؟ تو جواب ملا کہ یہ سمندر کی تہہ میں جو ریت کے ذرات ہیں یہ میری تسبیح بیان کر رہے ہیں, میری تسبیح بیان کر رہے ہیں, اور تم یہ ان کی آواز سن رہے ہو. اچھا ہم بھی تسبیح کرتے ہیں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں یہ کلمات کہے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. جب یہ کلمات حضرت یونس علیہ السلام نے کہے اللہ کا ذکر جب انہوں نے وہاں پہ کیا, فوراً اللہ نے حکم دیا مچھلی کو کہ میرے بندے کو فوراً لے جاؤ اور کنارے پہ جا کے اسے اگل دو, اسے نکال دو اپنے پیٹ سے. حضرت یونس علیہ السلام کو نکال دیا گیا, مچھلی کے پیٹ سے باہر آ گئے. قرآن پاک میں یہ پورا واقعہ بیان کیا گیا اور پھر فرمایا کہ فلولا انہ کان من المسبحین, اگر حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں یہ کلمات نہ پڑھتے, اگر حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں یہ تسبیحات نہ پڑھتے, یہ کلمات نہ پڑھتے, لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ, تو قیامت تک وہ مچھلی کے پیٹ میں رہتے. گویا ذکر لسانی انسان کو مصائب سے نجات بھی دیتا ہے, ذکر تھا, ذکر لسانی تھا. حضرت یونس علیہ السلام نے تسبیحات سن کر جمادات کی, پتھروں کی, ذرات کی, ریت کی, مچھلیوں کی, جب انہوں نے بھی ذکر لسانی کیا اور اپنی زبان پہ یہ کلمات بھرائے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کلمات کی وجہ سے ان کو مچھلی کے پیٹ سے نکال کے, ان اندھیروں سے نکال کے دوبارہ خشکی کے اوپر لا کھڑا کر دیا, اور یہ کہہ دیا کہ یہ وہ کلمات, یہ تمہارا وہ ذکر کرنا ہے کہ جس ذکر کی وجہ سے ہم نے تمہیں نکالا, اگر تم یہ ذکر نہ کرتے تو قیامت تک تم اس مچھلی کے پیٹ میں رہتے. فلولا انہ کان من المسبحین, اگر وہ یہ تسبیح نہ کرتے, لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ, تو مچھلی کے پیٹ میں اس وقت تک رہتے کہ جب دوبارہ لوگوں کو اٹھایا جائے گا, یہ قیامت کے دن تک. حضرت محترم معلوم یہ ہوا کہ ذکر لسانی, اللہ کو یاد کرنا, وہ کسی بھی طریقے سے ہو, وہ عربی زبان میں ہو, وہ اردو زبان میں ہو, وہ انگلش زبان میں ہو, وہ کسی اور زبان میں ہو, اللہ کو زبان کے ساتھ یاد کرنا, الفاظ کے ساتھ یاد کرنا, اپنے آپ کو لگا دینا اور اپنی زبان کے اوپر وہ بھی الفاظ لانا کہ
کہ جس سے اللہ کی ہم بیان ہو رہے ہو اللہ کی ثنا ہو رہے ہو یہ انسان کو جہاں اللہ کے قریب کرتا ہے وہاں انسان کو اس دنیا کے اندر مسائل سے نجات دلاتا ہے اس لیے صوفیاء کہتے ہیں کہ اگر کسی کو کوئی مشکل پیش آ جائے کوئی مصیبت میں پھنس جائے بہترین ذکر ہے اس کے لیے اس آیت کا ورد شروع کرنا لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین اس آیت کا ورد شروع کر دیں اللہ تبارک و تعالی اس آیت کے توسل سے اور اس آیت کی برکت سے اس مصیبت سے اس کو نجات عطا کریں نمبر دو ذکر جسمانی زبان کا ذکر ہو گیا ایک پورے جسم کا ذکر ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ مشہور صحابی ہیں مدینہ منورہ کے اندر رہتے تھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت پر مامور تھے لڑکے تھے نو عمر تھے تقریباً 10 سال کی عمر میں حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور مدینہ منورہ کے اندر حضور کا 10 سالہ جو دور حیات تھا اس پورے 10 سال میں حضور کے ساتھ رہے حضور کا جب وصال ہوا ان کی عمر تقریباً 19 یا 20 سال ہوئی اپنے اس لڑکپن اور اس نو عمری کے زمانے میں بے شمار اللہ کے رسول کے واقعات کو دیکھا آپ کی شب و روز کو دیکھا احادیث کو یاد کیا اور محدثین میں بے شمار احادیث انہوں نے بیان کی آج میں ان کی حدیث پڑھ رہا ہوں بیان فرماتے ہیں کہ حضرت انس بن مالک اس حدیث کو امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی مسند کے اندر ذکر کیا ہے کہ پرانے وقتوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کانت شجر و حکومت تو زی ناس کہ ایک جگہ پہ ایک درخت تھا کانٹے دار درخت تھا اور راستے کے کسی کنارے پر یا کسی ایسی جگہ پہ وہ لگا ہوا تھا اور اس کے کانٹے تھے اور لوگ جب وہاں سے گزرتے تھے تو لوگوں کو تکلیف ہوتی تھی اس کے کانٹے راستے پہ گرتے تھے لوگوں کو گزرتے ہوئے تکلیف پہنچتی تھی کبھی یہ ہے کہ اس کی شاخیں بڑھ جاتی تھی لوگوں کو گزرتے ہوئے تکلیف ہوتی تھی اب ایک آدمی اس نے جس وقت دیکھا وہ وہاں سے گزرنے لگا اور اس نے دیکھا کہ اس درخت سے لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے وہ گیا اور جا کر اس نے کینچی کلہاڑی یا کوئی ایسی چیز لائی اور لا کر اس درخت کو وہاں سے اس نے کاٹ دیا اس نیت کے ساتھ کاٹا کہ اس سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے اب میں اس کو کاٹ دوں گا لہذا لوگ آرام کے ساتھ اس راستے سے گزریں گے یہ اس نے عمل کیا اس کا یہ عمل فرمایا کہ فشکر اللہ اس کا یہ عمل اللہ نے قبول کر لیا یعنی اس کا یہ عمل جو تھا وہ بڑا عمل نہیں ہے چھوٹا سا عمل تھا لیکن اس کا یہ جو عمل تھا یہ اللہ نے قبول کر لیا اور جب اس عمل کو قبول کیا فغفر له اور اس عمل کی وجہ سے اللہ نے اس آدمی کی مغفرت فرما دی سبحان اللہ اس آدمی کی مغفرت فرما دی اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم فقد رأیتہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں نے اس آدمی کو دیکھا ہے میں نے اس آدمی کو دیکھا ہے یتقلب فی ظلہا فی الجنت کہ جنت کے اندر وہ اسی درخت کے سائے کے نیچے ٹہل رہا تھا کہ اللہ نے اس عمل کے ذریعے اس کی مغفرت فرما دی اور پھر جنت حضرت محترم انسان کا یہ جسمانی
نیک عمل جو سرزد ہوگا وہ بھی ذکر الہی ہوگا. آپ کے جسم سے جو مخلوق خدا کو فائدہ پہنچے گا وہ بھی ذکر الہی ہوگا, اس کو بھی ذکر الہی میں شمار کیا جائے گا. ہم اپنے ماحول میں اور گرد و پیش میں دیکھتے ہیں, ہمارے اسپارک ہل, المورا اور ان علاقوں میں بہت پرابلمز ہیں. ہمارے بچے, ہمارے جنگسٹرز, ہمارے پاس بڑے نوجوان بازاروں میں چلتے ہیں, سڑکوں پہ چلتے ہیں, دکان سے کوئی چیز لی, ٹیک اوے سے برگر لیے وہ ڈبے راستے میں پھینک دیے, کوئی چیز لی, جوس پیا, ڈبا جو تھا وہ راستے میں پھینک دیا. یعنی اگر آپ چاہیں تو, اور پھر جو پیچھے سے چل کے آنے والے لوگ ہیں ان کو تکلیف ہو رہی ہے, بعض لوگ اس کو پسند نہیں کرتے, ان کو ذہنی کوفت ہوتی ہے, ذہنی طور پہ اس چیز کو برا سمجھتے ہیں اور ہم لوگ ان کے لیے یا دوسرے گزرنے والوں کے لیے مشکل پیدا کر دیتے ہیں. یعنی ہمارا ذکر یہ ہے یا ہماری جو تعلیم وہ یہ ہے کہ ہم ایک ایسا ماحول پیدا کریں, ایک ایسا خوبصورت ماحول پیدا کریں, ایک ایسا خوبصورت ایٹموسفیئر اور ایک ایسا خوبصورت ماحول پیدا کریں کہ جس سے ہر گزرنے والا اور ہر آنے والا اس کی طبیعت خوش ہو جائے. میں ابھی پچھلے دنوں ترکی گیا ہوا تھا. اب یقین مانے کہ ترکی کو دیکھ کر, ترکی کے بعد شہروں کو دیکھ کے میں عجیب کیفیت میں پڑ گیا. میرا ایک تصور تھا کہ شاید مسلم کنٹری جہاں بھی ہوتے ہیں وہاں طرف گندگی ہی ہوتی ہے, لیکن یکسر اس تصور کو بدل دیا گیا. اس قدر ترکی کے مسلمانوں نے صفائی کا اہتمام کیا ہوا ہے, اس قدر ترکی کے مسلمانوں نے وہاں اپنی گلیوں کو, اپنے محلوں کو, اپنے شہروں کو صاف ستھرا رکھا ہوا ہے کہ آپ ایک دن کا بھی شخص سڑک کے اوپر, روڈ کے اوپر نہیں دیکھ سکے, حیران ہو جائے. لیکن ہمارے ہاں چونکہ شاید یہ ہمارا کلچر یا ہمارا ایک ماحول, ہمارا ایک نوجوان ہے وہ راستے میں چلتے چلتے بڑے تکبر کے ساتھ وہ ڈبا پھینکتا ہے, وہ کین کپ کا کین یا کوئی بھی چیز وہ پھینک دیتا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید یہ کوئی اس کی بڑائی ہے, یہ شاید یہ کوئی اس کا بڑاپن ہے, یا ممکن ہے دیکھنے والے یہ اس کے عمل سے اس کو بڑا سمجھے یا اس کو بہت کچھ برتوال ہے. لیکن حقیقت یہ نہیں, دیکھنے والے سارے اس سے نفرت کر رہے ہوتے ہیں, دیکھنے والے سارے اپنے دل میں اس کے لیے نفرت پیدا کر رہے ہوتے ہیں. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ نے اور خود اللہ کے رسول نے ہمیں جو بتایا, فرمایا کہ اگر تمہیں پتا ہے کہ کوئی چیز راستے میں گزرنے والے کے لیے تکلیف کا سبب بنتی ہے, اگر تم وہاں سے ہٹا دیتے ہو, اس کو اٹھا دیتے ہو, اس کو مناسب جگہ پہ رکھ دیتے ہو, تمہارا یہ عمل ذکر الہی بن کر تمہاری مغفرت کا سبب بن جائے گا. حضرت محمد یہ ذکر جسمانی ہے, صرف مسجد کے اندر بیٹھ کر ذکر لسانی کرنے کے بعد جب ماحول میں باہر نکلے پھر ذکر جسمانی کی جھلکیاں بھی دکھانی چاہیے, پھر ذکر جسمانی کا مظاہرہ بھی کرنا چاہیے ماحول کے اندر جا کر, معاشرے کے اندر جا کر, اپنے گلی محلوں کے اندر جا کر, تاکہ پتہ چلے کہ یہ انسان مسجد سے ذکر زبانی کرنے کے بعد آج باہر نکلا ہے اس کا کردار ہو رہا ہے. حضرت ابو مسعود البدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں, قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کہ اللہ کے رسول نے فرمایا, رجل ممن کان قبلکم, ایک پہلا آدمی تھا پہلے وقتوں میں, فلم یوجد له من الخیر شیء الا انه کان منصرا, فوت ہو گیا. جس وقت وہ فوت ہوا تو اس کے پاس کوئی قابل ذکر نیکی نہیں تھی, کوئی اتنا نیک آدمی نہیں تھا, کوئی قابل ذکر نیکی اس کے پاس نہیں تھی. ہاں ایک بات اس کے پاس تھی, وہ یہ تھی کہ وہ مالدار آدمی تھا, وہ تجارت کرتا تھا, اس کے پاس دکان تھی, وہ سامان بیچتا تھا, اور اس نے اپنے ملازم
یہ اس نے حکم دے رکھا تھا اور حدیث مبارکہ میں اس کا ذکر کیا گیا وَقَالَ يَأْمُرُ غِلْمَانَهُ أَنْ يَتَجَاوَزُوا عَنِ الْمُوسِرِ کہ اس نے اپنے بچوں کو یا اپنے ملازموں کو یہ حکم دے رکھا تھا کہ اگر کوئی تنگ دست آدمی آئے تو اس کو چھوٹ دے دیا کرے وَيَقْبَلُوا الزُّيُوبَ اور کھوٹے سکے ان سے قبول کر لیا کرے اگر وہ کھوٹے سکے بھی دیں تو وہ بھی قبول کر لیا کرے لَعَلَّ اللَّهَ يَتَجَاوَزُ عَنِّي کہ شاید اس وجہ سے اللہ ہمیں بھی معاف کر دے ہماری غلطیوں کو سبھی تجاوز کر دے شاید ہماری غلطیوں کو بھی معاف کر دے اور فرمایا کہ یہ اس کا ایک دنیا میں عمل ہے کہ اگر کوئی غریب آدمی آتا اور اس کے پاس کچھ نہ ہوتا تو وہ قرض مہلت دے دیتا پھر بھی نہ ہوتا معاف کر دیتا اور اگر کوئی کھوٹے سکے دیتا تو وہ کھوٹے سکے اس وجہ سے قبول کر لیتا کہ ممکن ہے اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور جب ہم حاضر ہوں تو ہمارے پاس ایسے عمل نہ ہوں اور ہمارے ناکارا عمل بھی ہو سکتا ہے اللہ قبول فرما لے اس وجہ سے وہ لوگوں کے ساتھ یہ کچھ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قال اللہ تعالیٰ نحن احق بذلك تجاوزوا عنه فرشتوں کو اللہ نے حکم دیا کہ فرشتو اس کو معاف کر دو اس لیے کہ معاف کرنے کے زیادہ حقدار ہم یہ کام زیادہ کرتے ہیں بندوں سے زیادہ تو ہم معاف کرنے والے ہیں اگر یہ بندہ ہو کر بندوں کو معاف کرتا تھا یہ بندہ ہو کر بندوں کے کھوٹے درہم قبول کرتا تھا ہم مالک ہو کر اس کے عمل کیوں نہ قبول کریں گے ہم مالک ہو کر اس کو معاف کیوں نہ کریں گے ہم مالک ہو کر اس کو بخش کیوں نہ دیں گے حضرات محترم بس یہ ایٹیٹیوڈ ہمارے اندر آ جائے یہ ہمارے اندر اگر یہ بات آ جائے کہ ہم نے دوسروں کو معاف کرنے کا اپنے اندر یہ جذبہ پیدا کرنا ہے ہم نے دوسروں کی خطاؤں کو معاف کرنے کا جذبہ اپنے اندر لانا ہے اگر یہ بات ہمارے اندر آ جائے تو اس نیت کے ساتھ بھی ذکر ہے انا عند ظن عبدی بی کہ فرمایا کہ لوگوں جو تم میرے بارے میں سوچ کے عمل کرو گے میں اسی طرح کا تمہارے ساتھ رویہ اختیار کروں میں وہی تمہارے ساتھ کروں گا اب وہ آدمی اس لیے یہ کرتا تھا کہ شاید اللہ بھی میرے ساتھ اس طرح کرے اور اللہ نے اسی طرح اس کے ساتھ کیا حضرت محترم یہ ذکر جسمانی ہے کہ ایک آدمی اپنے جسم کے ساتھ اپنے جسم کو مفید بنا دے ہر آدمی اگر یہ کوشش کرے کہ میرا جسم مفید ہو جائے اپنے جسم کو کبھی مضر نہ بنا کبھی ہارم فل نہ بناؤ اپنے جسم کو ہمیشہ بینیفیشل مفید بنا دو کہ ہر انسان کے پھلدار درخت کی طرح بزرگ کہتے ہیں کہ لوگوں پھلدار درخت کی طرح بن جاؤ کہ جو بھی آئے گا اگر کسی کو پھل نہ بھی ملا تو کم از کم سائے میں تو بیٹھے گا اگر کسی کو پھل نہ بھی ملا کم از کم تمہارے سائے سے تو وہ راحت حاصل کرے گا پھلدار درخت کی طرح اپنے آپ کو بنا دو اور اب یقین مانے کہ اگر کوئی آدمی پھلدار درخت کی طرح بن جائے تو اب یقین مانے کہ دنیا کے اندر بھی اس کی زندگی وہ جنت کا حسین نقشہ پیش کرتی ہے اور جب اس دنیا سے جاتا ہے تو دنیا اس کو یاد کرتی ہے اور پھر جب وہ دنیا سے جاتا ہے تو اللہ کی رحمتیں اس کے استقبال کر رہی ہیں اب یہ ذکر جسمانی ہے کہ اگر ہم اس ذکر جسمانی کی طرف آ جائیں تو آپ یقین مانیں کہ ہماری دنیا جو ہے وہ بھی بہتر ہو سکتی ہے اور ہماری آخرت کا تو کہنا ہی کیا حضرت محترم آخری بات کی طرف چلتے ہیں چونکہ وقت بہت تھوڑا رہ گیا ہے تیسرا ذکر جس کو ذکر قلبی کہتے ہیں ذکر قلبی جو ہے یہ بڑا اہم ہے ذکر قلبی دل کا ذکر ہے اس کو آپ محبت الہی کا نام دے دیں اس کو آپ تصور مولا کا نام دے دیں اس کو آپ فنا فی اللہ ہونے کا نام دے دیں اس کو آپ اپنے آپ کو اللہ کی یاد اور اللہ کی محبت میں ختم کر دینے کا نام دے دیں کوئی بھی اپنا نام دے دیں یہ ذکر قلبی ہے دل کا ایک تعلق بن جاتا ہے دل کا ایک تعلق بن جاتا ہے زبان بعض اوقات جھوٹ بول سکتی ہے جسم بعض اوقات منافقت کر سکتا ہے انسانی عمل بعض اوقات منافقت کر سکتا ہے انسانی زبان بعض اوقات جھوٹ بول سکتی ہے لیکن انسان کے دل کے اندر جو ہے وہ حقیقت ہے وہ ایسنس ہے کسی چیز کی بنیاد ہے وہ اصل انسان کا ذخیرہ اور اصل انسان کا جو متاع ہے وہ انسان کے اندر اس کا جو دل ہے اور دل کے اندر کی جو کیفیات ہے وہ ہے اگر انسان زبان کے اوپر ذکر جاری کرے اپنے عمل سے دنیا کو دکھا دے کہ میری زبان میں یہ ذکر اللہ جاری ہو گیا ہے اب میں ذکر جسمانی کو ظاہر کرنا چاہتا ہوں اور پھر اس
سے بڑھ کے جب وہ ذکر اس انسان کے دل کے اندر ہوتا جائے پھر اس انسان کی دنیا بدل جاتی ہے پھر اس انسان کی دنیا بدل جاتی ہے پھر اس انسان کی دنیا بدل جاتی ہے کہ اب وہ انسان ذکر اللہ سے ذکر ظاہری سے ذکر باطنی کی دنیا میں چلا جاتا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت جب وہ ذکر الہی کے اس ماحول میں چلا جاتا ہے کہ اب اس کا جو لسانی ذکر تھا وہ بدنی ذکر سے ہوتا ہوا اب وہ ذکر قلبی کی مراحل کو جب وہ پہنچتا ہے پھر اس کی کیفیات بدلتی ہے پھر وہ انسان انسانوں کی دنیا میں رہتے ہوئے وہ پھر ایک انسان نہیں بلکہ فرشتہ بن جاتا ہے وہ انسان اس انسانی زندگی کے اندر زندگی گزارتے ہوئے پھر وہ انسان نہیں ہے بلکہ ایک فرشتوں کی زندگی گزارنے لگ جاتا ہے حضرات محترم یہ انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ اگر ہمارے دل بھی ہماری زبان بھی رتب اللسان ہو جائیں ہم اللہ کے ذکر سے ہمارے جسم سے ہر ایک عمل اللہ کے ذکر کو ظاہر کر رہا ہو اور پھر جب ہم دل پر نگاہ ڈالیں تو ہمارا دل بھی اللہ کے ذکر میں محو ہو جائے تو آپ یقین مانیں کہ مومن اپنی اس منزل پر پہنچ جاتا ہے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین ذاك الله ما شاء الله ذاك الله ما شاء الله ذاك الله ما شاء الله